अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमेरात कैसा रहेगा। 16 जुलाई आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल अपने वसाइल को फ़रोग़ देने के लिए इस बुरज से मुंसलिक अफराद को अपनी सलाहियतों को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को अपने तल्लुकात को मज़बूत करने का मौका मिलेगा। अगर आप अपनी ज़िंदगी में बेहतरी लाना चाहते हैं तो आज का दिन आपकी बुनियादों को मजबूत करने के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगा। माली लिहाज से इस बुरज से मुंसलिक अफराद काफ़ी ज़्यादा एहतियात रहें तो आपके लिए बेहतर होगा। गैर ज़रूरी चीज़ों पर खर्च करना आपके मसलों को फ़रोग़ देने का सबब बनेगा। लिहाजा आज के दिन आपको मशवरा दिया जाता है कि अपने अखराजात पर कंट्रोल रखें, ये ना हो कि बाद में आपको पछताना पड़ सके। बुरज सौर आज का दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद के लिए गौर व फिक्र करने का है। आज के दिन आपको अपने मामलात में काफ़ी ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए। ज़ाती नज़्मो ज़ब्त को फ़रोग़ देने का मौका मिलेगा। ये वो वक्त है जब आप अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाकर चीज़ों को फ़रोग़ दे सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में जो भी उतार चढ़ाव आए रहे हैं उनका आपको आज के दिन बहादुरी से सामना करना चाहिए, क्योंकि हर मुश्किल का हल होता है। मोहब्बत के मामलात में आपको साथियों की जानिब से काफ़ी ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। इन दिनों अपने कारोबारी मामलात में ज़्यादातर आपको अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी पर फोकस करने की ज़रूरत होगी। आज के दिन आपको मशवरा दिया जाता है कि जो भी बोले सोच समझ कर बोले। बुरज जोज़ा इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपने अंदर आज के दिन छुपी हुई सलाहियतों को फ़रोग़ देने की कोशिश करेंगे। ताहम आज के दिन आपको अपने काम के मामले में काफ़ी ज़्यादा ज़िम्मेदारियां दी जाएंगी। ज़रा सी भी लापरवाही आपके लिए नुकसान का बाइस बन सकती है। आपको अपने अंदर की आवाज़ को दबाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अक्सर औक़ात कुदरत की जानिब से आपको वो सलाहियतें दी जाती हैं जिनको इस्तेमाल करके आप अपने आप को साबित कर सकते हैं। आज के दिन आपको काफ़ी ज़्यादा मोहतात रवैया अपनाना होगा। अपने दिल और दिमाग में तवाज़ुन लाने की कोशिश करें, तब ही आप कामयाबी की तरफ आगे बढ़ सकेंगे। बुरज सरतान आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपने और अपने इर्द गिर्द के माहौल को तवाज़ुन में रखेंगे। आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को सियारवी महरक़ात की जानिब से दोस्ताना तल्लुकात को फ़रोग़ देने के मौके मिलेंगे। आज के दिन आप काफ़ी ज़्यादा पुरजोश और हसास नज़र आएंगे, जिसकी वजह से आपको अपने जज्बात का इजहार करने के लिए एक सहारा चाहिए होगा। कारोबारी लिहाज से लोगों को नफ्सियात के मामले में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। आपको मशवरा दिया जाता है कि वो इक़दामात करें जो आपकी ज़िंदगी के लिए ज़्यादा बेहतर हो। ज़रा सी भी लापरवाही से काम ना लें। बुरज असद आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद नए मामलात को फ़रोग़ देंगे। अब ये आप पर इन्हिसार करता है कि आप किस तरह से अपनी ख्वाहिशात को इस दुनिया में पूरा कर पाते हैं, और मामलात यकीनन आपके मुताबिक नहीं होंगे। याद रखें, आपकी ज़िंदगी में काफ़ी सारी
رکاوٹیں آئیں گی، لیکن یہ رکاوٹیں آپ کی ذات میں نئی اور مثبت تبدیلیاں لانے کا سبب بنیں گے۔ اگر منزل پانا آسان ہوتا تو زندگی آپ کو کبھی بھی ایسے موقع نہ دیتی جن کی وجہ سے آپ خود کو کافی زیادہ کمتر سمجھتے۔ آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنا پورا فوکس اپنے مقاصد کی طرف رکھیں، انشاءاللہ کامیابی ضرور ملے گی۔ برج سنبلہ، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو تخلیقی درجے میں کافی زیادہ بلند رتبہ حاصل ہوگا۔ آپ کس طرح سے اپنے معاملات کو فروغ دے سکتے ہیں، یہ سب چیزیں آپ پر انحصار کرتی ہیں۔ آج اس برج سے منسلک افراد کو سیاروی محرکات کی جانب سے اپنے معاملات میں کافی زیادہ سمجھداری سے کام لینا ہوگا۔ نئی چیزوں کو سمجھنے میں بھی آج کے دن آپ کی مدد کی جائے گی۔ روحانی معاملات کو فروغ دینا آپ کی پہلی ترجیح ہوگی۔ اپنے وجدان پر بھروسہ کریں اور کاروباری معاملات میں آپ کو آگاہی پیدا کرنے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ اپنی ازدواجی زندگی کو لے کر اس برج سے منسلک افراد کو توازن قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ برج میزان، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد اپنی اندرونی معاملات کو فروغ دیں گے۔ اپنے جذبات اور احساسات کو لے کر کافی چیزوں پر غور و فکر بھی کر سکیں گے۔ آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ کے گھر میں جو بھی تبدیلیاں اور تعلقات چل رہے ہیں ان کو لے کر تھوڑا محتاط رہیں۔ ذرا سی بھی غلط بات آپ کو نقصان دے سکتی ہے۔ اپنی زندگی سے آپ نے جو کچھ بھی سیکھا ہے اس کو سمجھانا آپ کے لیے آسان نہیں ہوگا، لہٰذا آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ خود سے مخلص رہیں اور اپنی زندگی میں ایمانداری کو شامل کریں۔ یہ آپ کے لیے لوگوں میں الگ پہچان دلوائے گی۔ صحت کے حوالے سے آپ کو تھوڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، محتاط رہیں۔ برج عقرب، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کافی زیادہ استحکام میں رہیں گے۔ آپ کے جو بھی تعلقات ہیں ان میں تنازعات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے آپ کو کافی زیادہ محتاط رہنا پڑے گا۔ آج کے دن آپ جو بھی تعلقات کو فروغ دیں گے انشاءاللہ وہ آپ کے لیے اچھے نتائج ہی سامنے لائیں گے۔ آج کے دن آپ کو دوسرے لوگوں کی غلطیوں پر ان کو معاف کر کے آگے بڑھنے کا موقع دینا چاہیے۔ آپ کی سیدھی بات کر دینے کی عادت آپ کو ایسا درجہ دلائے گی جس کی آپ نے امید نہیں کی تھی۔ برج قوس، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو کسی اپنے چاہنے والے کی جانب سے دھوکہ مل سکتا ہے۔ اپنی پریشانی سے باہر نکلنے کے لیے آپ کو کام سے وقفہ لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ کاروباری لحاظ سے آپ کی زندگی بالکل خوشگوار اور نئے نظریات سے بھری رہے گی۔ اپنے جوش کو سینئرز کو دکھانے کی کوشش کریں، یقیناً آپ مثبت نتائج ہی لائیں گے۔ خوابوں کو پالنے اور حقیقت بنانے والے افراد کو آج کافی زیادہ توجہ حاصل ہوگی۔ آپ کی صلاحیتیں اور ذمہ داریاں آپ کے کام کو سراہیں گی۔ مالی لحاظ سے ایک چالاک اور سمجھدار آدمی کی جانب سے مشورہ آپ کے مقاصد میں آپ کو کامیابی دلا سکتا ہے۔ برج جدی، اس برج سے منسلک افراد اپنے نظریات میں تبدیلی لانے کے لیے اس وقت کا بہتر طریقے سے استعمال کریں اور اپنے ارد گرد نظریات میں تبدیلیوں کو
فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ ویسے تو اس برس سے منسلک افراد صبر و تحمل کے مالک ہوتے ہیں اور کسی بھی فیصلے کو جلدی میں نہیں لیتے، لیکن آج کچھ فیصلوں کو لے کر آپ غیر محفوظ محسوس کریں گے۔ محبت کے معاملات میں آج کا دن آپ کے لیے کافی زیادہ خوشگوار رہے گا۔ کاروباری لحاظ سے اپنی خوشگوار شخصیت اور صلاحیتوں کی وجہ سے کاروباری زندگی میں ایک مقام بنانے میں آپ کو کافی زیادہ مشکل نہیں ہوگی۔ برج دلو، آپ کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں وہ آپ کے لیے خوشگوار صورتحال میں ہوں گے۔ اپنے تعلقات کو آج کے دن آپ کافی پر اعتماد طریقے سے گزاریں گے۔ محبت کے معاملات میں اس برس سے منسلک افراد کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا موقع ملے گا۔ کاروباری زندگی میں وہ افراد جن کو کچھ فیصلوں کو کرنا پڑ رہا تھا وہ اپنے جذبات کو کنٹرول میں کریں اور اپنے سینئرز کی توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیاب ہو گئے تو آپ کی زندگی میں کافی زیادہ مثبت تبدیلیاں سامنے آئیں گی۔ آپ اپنے خواہشات کی تکمیل کے لیے مخلص انداز کو فروغ دیتے ہوئے کچھ ہی عرصے میں بہتر نتائج حاصل کر سکیں گے۔ برج حوت، اس برج سے منسلک افراد کے لیے یہ دن کافی مثبت رہے گا۔ اپنی زندگی کے معاملات کو لے کر آپ کافی زیادہ توانائی سے بھرپور ہوں گے۔ اپنے اعتماد کو فروغ دیتے ہوئے آج کا دن آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ محبت کے معاملات میں اس برج سے منسلک افراد اپنے نظریات کا کھل کر اظہار کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے۔ کاروباری لحاظ سے آپ جو بھی کوششیں کریں گے وہ آپ کے لیے اچھے نتائج لانے کا ہی سبب بنے گی۔ اپنے کام میں آپ کو تخلیقی ہونے اور نئے نظریات کو آگے بڑھانے کا مشورہ دیا جاتا ہے جو کہ آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئی آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔